السلام علیکم، کیسے ہیں جی تمام دوست؟ امید ہے کہ آپ سب دوست خیر خیریت نال ٹھیک ٹھاک ہو سو، تو میری لوڑیاں لاڑیاں جڑیاں بہنیں نے وہ بھی ٹھیک ٹھاک ہو سن۔ تو اے جناب بھٹا چوک ہے، بھٹا چوک ساڈے کول کل کافی بارش ہوئی ہے، اے کل دی روٹین ہے ویڈیو دی، کل ویڈیو بنایا ہی شام کے وقت، شویز کو میں ٹیوشن چھوڑنے جا رہا تھا، تو اب یہ جو روڈ جا رہا ہے نا جی، یہ جا رہا ہے بھٹا چوک سے آرے بازار کی طرف کینٹ میں، تو راستے میں ہی میں نے شویز کو ٹویشن چھوڑنا تھا، تو شویز نے کہا پاپا ہم ادھر ویڈیو بناتے ہیں، بارش ہو رہی ہے اور جو ہم ویڈیو بنائیں گے اس کے ساتھ یہ بھی لگائیں گے، تو میں نے کہا ٹھیک ہے بنا لیتے ہیں، ہمیں تو ویڈیو چاہیے ہوتی ہے اپنے چینل پر لگانے کے لیے، تو ہم نے یہ شارٹ چھوٹا سا لیا اور آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو تمام میری بہن اور براواں نال گزارش ہے کہ اپنے برا کی ویڈیو فل واچ کیتی کرو، میں انشاءاللہ آپ دوستوں کی ویڈیو فل واچ کردا، تے ساتھ فل واچ کر کے فل کمنٹ کری دے، مطلب کمنٹ تو تمہیں پتہ ہے من اتنے ہی آدھے نو جڑے میں دینے ہوندے، لیکن واچ ٹائم پورا دے دے جی، اتنی ویڈیو ویکھی جتنی ویکھاں اتنا دس دے دے۔ تو ساتھ آگے ہے امام برگاہ، پہلے شویز کو ہم نے امام برگاہ چھوڑنا ہوتا ہے مدرسے میں، پھر اس کے بعد ہم نے اس کو ٹویشن چھوڑنا ہوتا ہے، تو ساتھ رہیں۔ تو یہ اگلے دن کی ویڈیو ہے جی، ابھی شویز کو شویز کا یہ سکول ہے اور ابھی میں شویز کو لینے آیا ہوں، ابھی اس کو چھٹی ہونے والی ہے، آج جمعہ تھا اور 12 بجے چھٹی ہونی ہے، میں 10 منٹ پہلے پہنچ جاتا ہوں کہ بچہ باہر یا اندر انتظار نہ کرے، کھڑا ہو کر پریشان نہ ہو کہ پاپا ابھی تک آئے نہیں ہیں۔ تو دانیہ میرے ساتھ ہے، یہ اپنی باتیں کر رہی ہے، ساتھ ساتھ کھیل کود رہی ہے بائک کے اوپر ہی، تو وہ سامنے کھڑکی ہے، وہ سیڑھیاں اوپر ہوتا ہے شویز، یہ گیٹ ہے، یہ جب بارش ہوتی ہے نا وہاں پر پانی کافی جم ہو جاتا ہے، تو پھر یہ والا گیٹ کھولتے ہیں اسکول کا، تو ابھی شویز آنے والا ہی ہے ماشاءاللہ، تو لے کر گھر چلتے ہیں، آپ کو بھی ملاتے ہیں، ابھی آئے گا دوڑتا دوڑتا میرا بیٹا۔ تمام دوستوں کو ویڈیو امید ہے کہ اچھی لگے گی۔ وعلیکم السلام، وہ آ گیا بھائی شیر عباس، کیا بولا تھا؟ وہ تو نہیں آیا ہمارے ساتھ، پر دوستوں یہ دیکھیں جی، مکس سبزی بنائی تھی اور ساتھ اوپر چاول ڈالے ہیں، مجھے لگی تھی اس وقت بھوک اور میں نے کہا یہ بنا کے ذرا گرم وغیرہ کر کے کھاتے ہیں، تو ساتھ میں نے کہا آپ کے ساتھ بھی شیئر کر دوں آج کی اپنی روٹین چھوٹی موٹی، جیسے سب ساڑیاں جڑیاں سسٹر ہیں نا ویڈیو بنا لگے کہ آج کی ہماری روٹین، آج کے دن کی ہماری روٹین یہ تھی وہ تھی، آج میں بھی کہہ رہے ہیں آج کے دن کی میری یہ روٹین ہے۔ یہ چاول گرم ہو رہے ہیں، اب ان کا اس کا ذرا چولہا آہستہ کرتے ہیں، ایسے ایسے اے ایسے، تو پھر ملتے ہیں آپ ساتھ میں جناب، ہم بنائیں گے ادھر چائے، ٹھیک ہے جی، چاول پہلے کھانا کھائیں گے پھر ساتھ چائے۔ ادھر دیکھو اس کے کام چیک کریں، کیا کیا ہوا ہے کدھر؟ اب یہ کہہ رہی ہے مجھے کہ چینی دو۔ یہاں پر ساڑی اے والی بھی روٹین جڑی ہے یہ بھی بن رہی ہے آج کی روٹین، آپ کو پتہ ہے نا جڑی میری بہنیں کہہ گئی نا وہ میرے نال ہوں گی تو رین کے ساڈا پھر آ ساڑیاں نقلیں اتار رہے ہیں، لیکن نہیں اے میری اپنی روٹین ہے آج دی، ساتھ چاول گرم ہو رہے ہیں ساتھ چائے، ساتھ اور چاول لائے ہیں وہ بنائیں گے بعد میں، تو ابھی اس روٹین کے ساتھ یہی روٹین چلے گی۔ چائے گرم، چولہا تیز وغیرہ ہے، ٹھیک ہے، تو پھر ملتے ہیں آپ کو، ہم آپ ابھی اور روٹین آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اب ہم اس کے ساتھ دو دو ہاتھ کرتے ہیں جناب، لے چلتے ہیں یہ دانیاں، دیکھو دانیاں کے کام جا، آج کی روٹین میں یہ بھی شامل ہے جی، چائے بھی ہماری تیار ہو گئی ہے
اور ساتھ میں یہ دیکھیں ادھر ہم مسافر بھائی کی ویڈیو لگائی ہوئی تھی وہ ہم نے دیکھ لیا ہے، اور یہاں پہ ایک سسٹر ہیں ان کی ویڈیو ابھی چل رہی ہے کیونکہ میں ساتھ نا ولاگ بنا رہا تھا اپنا، اور اس وجہ سے نا میں نے وہ ویڈیو روک دی تھی کہ پھر کمنٹ میں نے ابھی کرنا تھا اس لیے نہیں کر دیا تھا کمنٹ، ویڈیو ابھی چل رہی ہے، کمنٹ اس لیے کیا تھا کہ ویڈیو پھر نا وہ چل جاتی ہے تو کمنٹ تھوڑے پراؤن کرنا نا بھول پہ اس وجہ سے۔ تو ادھر ہمارے شہید صاحب سو گئے ہیں جلدی ہی آج، تو ادھر ہماری گڑیا رانی جو ہے وہ بھی شہزادی، ادھر دیکھ، ادھر دیکھ ذرا، ادھر ادھر دیکھ میری طرف ہے، یہ ہمارے جھولے لے رہے ہیں جی شہزادے چھوٹے چھوٹے، یہ میری گڑیا ہے چھوٹی شہزادی، بائے بائے اوکے۔ تو یہاں پر جی ساتھ ساتھ میں سارے دوستوں کی ویڈیو دیکھتے رہنا، کیونکہ آپ سب کو پتہ ہے کہ لیپ ٹاپ کے اوپر دیکھنا ذرا آسان ہوتا ہے، یہ دیکھیں جی آپ بائے بائے کرو گڈیا رانی، چلو۔ تو ادھر نا دیکھنا ذرا آسان ہوتا ہے کہ آپ نا یہاں سے ڈبل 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 کھول لیتے ہیں تو آرام سے ویڈیو دیکھ لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ تمام دوستوں کا بہت شکریہ، ویڈیو کو فل انجوائے کرنا، اللہ تعالیٰ سب نو خوش رکھے، سلامت رہو، اور اللہ تعالیٰ آپ دوستوں کو بہت کامیاب کرے میرے ساتھ ساتھ۔ یہ دیکھیں چکن بن رہا ہے، ڈرائی ہو رہا ہے، ڈرائی فروٹ بن اور ڈرائی ہو رہا ہے، سوری چکن، کبھی ہم بھی بنا کے کھائیں گے یہ والا۔ یہ کولر ہم نے اس لیے بند کر دیا تھا کیونکہ اس کی آواز آ رہی تھی اس کے اندر۔ اوکے، اللہ حافظ۔